हेलो दोस्तों, मैं हूं एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने के काम को जारी रखने के लिए मुझे आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है और ये सपोर्ट आप मुझे पेट्रियन के ज़रिए और पेपाल के ज़रिए कर सकते हैं। पेट्रियन और पेपाल के लिंक्स आपको पिन कमेंट में मिल जाएंगे। हेलो दोस्तों, पिछले काफ़ी अरसे से जो मैं वीडियोस बना रहा था वो सोशल इश्यूज़ पर थी, ह्यूमन राइट्स इश्यूज़ पर थी। लेकिन काफ़ी दिनों से मैंने इस्लाम को या कुरान के टॉपिक को टच नहीं किया, तो सोचा कि आज थोड़ा सा टॉपिक चेंज करते हैं और आज की वीडियो जो है वो हम इस्लाम या कुरान से रिलेटेड बना के देखते हैं। हम एक्स मुस्लिम्स बहुत बुरे लोग होते हैं, लेकिन आप परेशान ना हो, हम आपके लिए बिल्कुल भी बुरे नहीं हैं। हम किसके लिए बुरे हैं? हम उस किताब के लिए बुरे हैं जिसने 1400 साल से कई मिलियन लोगों को बेवकूफ़ बना कर रखा है। हम इस किताब को डिफेंड करने वालों के लिए बहुत बुरे हैं जो मुसलमानों को ये बता बता कर बेवकूफ़ बनाते हैं कि दुनिया भर में जितनी भी साइंटिफिक इन्वेंशंस या साइंटिफिक थ्योरीज सामने आ रही है वो कुरान ने 1400 साल पहले ही बता दी हैं। बहुत कम लोग होते हैं जो ये सोचते हैं कि अच्छा, अगर ऐसी बात है तो ज़रा किताब खोलकर देख लें और तसल्ली कर लें कि इसमें ऐसा कुछ है भी या नहीं। लेकिन ऐसा करने से भी कुरान ने मना कर दिया। कुरान के शुरू में ही आयत डाल दी गई कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, ये वो किताब है जिसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं है। लेकिन हम एक्स मुस्लिम्स बहुत बुरे हैं। हम इस आयत को इग्नोर करते हैं और इस किताब पर भी शक करते हैं और इस किताब पर रिसर्च भी करते हैं। फिर रिसर्च इस किताब के साथ वही करती है जो सलमान खान ने दबंग फिल्म में एक डायलॉग में कहा था। वो डायलॉग तो आपको याद ही होगा कि हम तुम में इतने छेद करेंगे कि सांस कहाँ से लें, और इससे आगे बोलने की जरूरत नहीं है, वो आप सबको पता ही है। तो चलें, आज की वीडियो में हम इस्लाम की चड्डी में थोड़े से और छेद करते हैं। और अगर आप थोड़े से पढ़े लिखे हैं या आपने स्नोफॉल देखी है तो आपको पता होगा कि बादलों में स्नो फॉर्मेशन कैसे होती है, या और स्नोफ्लेक्स या बर्फ के गोले क्यों और कैसे गिरते हैं। और अगर नहीं पता तो बता देता हूं, सिंपल सी बात है कि बादलों में आइस क्रिस्टल्स एक दूसरे के साथ चिपक जाते हैं और जब वो क्रिस्टल्स चिपक चिपक कर हैवी हो जाते हैं तो स्नोफॉल शुरू हो जाता है। आइए देखते हैं कि कुरान की साइंस क्या कहती है इस बारे में। कुरान की साइंस कहती है कि बर्फ के ओले और बर्फ आसमान में मौजूद पहाड़ों से गिरते हैं। सूरह अल नूर की वर्स नंबर 43 में लिखा है, क्या तूने नहीं देखा कि अल्लाह ही बादल को चलाता है, फिर उसे मिलाता है, फिर उसे तह बतह करता है, फिर तू बारिश को देखता है कि उनके बीच में से निकलती है, और आसमान में जो पहाड़ हैं उनमें से ओले बरसाता है, और फिर उन्हें जिस पर चाहता है गिराता है और जिससे चाहता है रोक लेता है। करीब है कि बादलों की बिजली तुम्हारी आंखों को भी ले जाए। अब मुझे कोई इस्लामिक स्कॉलर ये समझाए कि आसमान में वो कौन से पहाड़ होते हैं जिनमें से ओले और बर्फ गिरती है। शायद उस अरब दौरे जहालत के इंसानों ने बर्फ हमेशा ऊंचे पहाड़ों की चोटियों पर ही देखी होगी या उसके मुतालिक सुना होगा, तो उस दौरे जहालत के इंसानी ज़हन में यही कॉन्सेप्ट होगा कि बर्फ ओले तो सिर्फ पहाड़ों पर ही बनते हैं। इसलिए कुरान लिखने वालों ने भी यही समझा होगा कि ओले और बर्फ गिरने का अमल आसमान में मौजूद पहाड़ों से होता है। यहाँ थोड़ी सी हाजमे की फक्की देने की जरूरत है अहले कुरान को भी और मॉडर्न मुस्लिम को भी, और वो फक्की कोई अपनी तरफ से हम नहीं देंगे, हम वो फक्की आपके कुरान से ही निकाल कर देंगे। मॉडर्न मुस्लिम यहाँ पर आकर कहेंगे कि जबाल का मतलब पहाड़ नहीं होता, जबाल का मतलब ऊंचे बादल होता है। अगर जबाल का मतलब ऊंचे बादल लिया जाए
تو پھر سعودی عرب میں وہ جبل احد کہنے سے کیا مطلب ہے؟ احد کا پہاڑ یا احد کا بادل؟ چلے میں تو بہت برا ایکس مسلم ہوں، میں آپ کے قرآن سے ہی آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ قرآن میں جبل کا مطلب صاف صاف سیدھا سیدھا پہاڑ ہی ہے۔ سورہ الرعد کی آیت نمبر 31 کا ترجمہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، یہ آپ کو اپنی اسکرین پر بھی نظر آ رہی ہوگی۔ اور اگر تحقیق کوئی ایسا قرآن نازل ہوتا جس سے پہاڑ چلتے یا اس سے زمین کے ٹکڑے ہو جاتے یا اس سے مردے بول اٹھتے تب بھی نہ مانتے۔ اتنی پھکی کافی ہے یا تھوڑی اور دوں؟ میرے خیال میں ایک پھکی اور دے دیتا ہوں، اور وہ بھی قرآن سے۔ سورہ الاعراف کی آیت نمبر 74 میں لکھا ہے، اور یاد کرو جب کہ تمہیں عاد کے بعد جانشین بنایا اور تمہیں زمین میں جگہ دی کہ نرم زمین میں محل بناتے ہو اور پہاڑوں میں گھر تراشتے ہو۔ یہاں ذرا جبل کا ورڈ پہ ذرا غور کیجئے، پہاڑوں میں گھر تراشتے ہو، اور اللہ کے احسان کو یاد کرو اور زمین میں فساد مت مچاتے پھرو۔ مسلمانوں میں نکاح قبول کرنے کے لیے 3 بار قبول ہے بولنا پڑتا ہے، تو ایز این ایکس مسلم میرا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ میں 2 آیتوں کے بجائے 3 آیتیں آپ کے سامنے پیش کروں جس سے جبل کا مطلب پہاڑ ثابت ہو جائے۔ تو آپ کی خدمت میں تیسری آیت بھی پیش ہے، سورہ ابراہیم کی ورس نمبر 46۔ ان میں لکھا ہے، اور ان لوگوں نے اپنی تدبیریں کی تھیں اور ان کی تدبیریں اللہ کے سامنے تھیں، اگرچہ ان کی تدبیریں ایسی تھیں کہ ان سے پہاڑ بھی ٹل جائیں۔ ذرا عربی پڑھنے والے مجھے یہ سمجھ کے پڑھ کے بتائیں کہ یہاں پر جبل کا ورڈ یوز ہوا ہے کہ نہیں؟ میں تو بھول ہی گیا، میں نے تو قبول ہے کی 3 آیتیں بول دیں، لیکن میں تو یہ بھول ہی گیا کہ اسلام میں ریپ کی سزا کے لیے 4 گواہ لازمی ہیں، تو مجھے بھی اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے 4تھی آیت بھی دکھانی پڑے گی، اور 4تھی آیت سے ثابت کرنا پڑے گا کہ جبل کا مطلب پہاڑ ہوتا ہے نہ کہ اونچا بادل۔ سورہ الحجر کی آیت نمبر 82، اور وہ لوگ پہاڑوں کو تراش کر گھر بناتے تھے کہ امن میں رہے۔ تو ہو گئی پوری 4۔ اب نکاح کے 3 اور زنا کے 4 کی طرح میں نے 3 بھی پوری کر دی اور 4 سے بھی ثابت کر دیا، لیکن ایک بات تو میں بھول ہی گیا، نمازیں تو 5 ہوتی ہیں، اس لیے مجھے آپ کو اب 5ویں آیت بھی دکھانا پڑے گی، اور وہ بھی قرآن سے، اور وہ بھی یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ جبل کا مطلب پہاڑ ہی ہوتا ہے۔ تو چلتے ہیں قرآن کی طرف۔ قرآن کی سورہ النحل کی آیت نمبر 68 میں لکھا ہے، اور تیرے رب نے شہد کی مکھی کو حکم دیا کہ پہاڑوں میں اور درختوں میں اور ان چھتوں میں گھر بنائے جو اس کے لیے بناتے ہیں۔ ہر جگہ جبال کو پہاڑ ہی کہا گیا ہے، ہر جگہ جبل کا مطلب پہاڑ ہی ہے۔ اب ہمارے پیارے آقا حضرت مومو کنویں کے مینڈک تھے۔ اگر آپ کو نہیں پتا کہ کنویں کے مینڈک کیا ہوتا ہے تو میں بتا دیتا ہوں کہ کنویں کے مینڈک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک مینڈک کسی کنویں میں پیدا ہوتا ہے تو اس کو یہ لگتا ہے کہ اس کنویں کے علاوہ کوئی اور چیز موجود نہیں ہے، پوری یونیورس وہ کنواں ہی ہے، کیونکہ وہ کنویں سے نہ کبھی باہر گیا ہے اور نہ ہی کبھی باہر جا سکتا ہے۔ محمد کے ساتھ بھی یہی معاملہ تھا کہ اس نے کبھی عرب سے باہر کی دنیا نہیں دیکھی تھی، اس لیے اس سے لگتا تھا کہ ساری دنیا عرب ہی ہے۔ آج ہم جانتے ہیں کہ دنیا میں عجیب و غریب قسم کے فینومینا ہوتے ہیں، جیسا کہ ناردرن لائٹس وغیرہ۔ کاش محمد صاحب مجھے مل جاتے تو میں ان کے اڑنے والے گدھے پر بٹھا کر ان کو آرکٹک ریجن لے جاتا، انٹارکٹا لے جاتا، اور کھلے کھلے نیلے نیلے آسمان تلے سنو فال دکھاتا، جسے سائنٹیفک ورلڈ میں ڈائمنڈ ڈسٹ بھی کہا جاتا ہے، اور میں اپنے پیارے آقا سے پوچھتا، ابے سالے اب آسمان میں دیکھ کے بتا کہ کون سے وہاں پر تجھے پہاڑ نظر آ رہے ہیں جن سے یہ برف گر رہی ہے۔ تو یہاں ظاہر یہ ہوتا ہے کہ جیسے دنیا کی تمام ہی کتابیں، علم کی باتیں
اصل میں انسانی سوچ سے بنائی جاتی ہیں، مذہبی کتابوں میں بھی انسانی شعور سے پیدا ہونے والی سوچوں کا نتیجہ ہوتا ہے۔ اب یہ الگ موضوع ہے کہ یہ انسان کے دماغ میں یہ سوچ کہاں سے آتی ہے، کیوں پیدا ہوتی ہے۔ اس کے لیے کسی دن اور کوئی اور ویڈیو بنائیں گے۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد شانتی بنائے رکھیں۔ دھنیہ واد۔